السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ایک دفعہ پھر آپ لوگ کے ساتھ یہ مناظر شیئر کر رہا ہوں. آج جمعہ کی جو نماز ہے وہ ہو چکی ہے, تو یہ ہے مناظر آج جمعہ کے بعد کے مناظر. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو سامنے جو طواف ہے, جو مطاف, جو نیچے فلور ہے, ادھر سے یہ حجاج کرام وہ عمرہ زائرین جو ہے نا وہ آ رہے ہیں. اور چلیں ابھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو بیر صحن کے مناظر ہے کہ ادھر رش ہے کہ نہیں. آپ کو دکھاتا ہوں میں, یہ ملک فہد توسیع ہے اور بہت بڑی مسجد ہے. اس کے جو نا ایک یہ گراؤنڈ فلور ہے, اسی طرح ایک بیسمنٹ ہے نیچے, اور اس کے علاوہ پھر فرسٹ فلور اور پھر اوپر چھت. بڑی خوبصورت بنائی ہوئی انہوں نے یہ مسجد, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور ابھی میں نکلوں گا, جو 3 نمبر واش روم 6 نمبر واش روم ہے جو اس سائڈ پہ میں نکلوں گا اور آپ لوگوں کو دکھاؤں گا مناظر ادھر کے, تو ساتھ رہیے گا. یہ دوستوں میں باہر نکل آیا ہوں اور اس ٹائم پہ آپ لوگ مناظر دیکھ سکتے ہو. موسم جو ہے بڑا خوبصورت ہو گیا ہے کیونکہ جو نا یہ تیسرا دن ہے. رات کو تقریباً 10-11 بجے کے بعد جو ہلکی ہلکی بارش وہ ہوتی ہے صرف, لیکن الحمدللہ رات کو جو ہے وہ تھوڑی سی بارش زیادہ ہوئی ہے, اور موسم جس کی وجہ سے بڑا صاف ستھرا ہو گیا ہے, ٹھنڈا بھی ہو گیا ہے. مطلب کہ جو گرمی تھی نا, ویسے تو گرمی بہت زیادہ ہوتی تھی لیکن گرمی جو نا وہ بالکل ختم ہے. اور ویسے بھی اس ٹائم پہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے اوپر جو بادل ہے وہ پورے آسمان میں ابھی بھی ہے. اللہ کرے کہ آج بھی بارش آ جائے. رات کو اچھی بارش آئی تھی, مقصد ہے کہ جو گرد غبار اور پانی جو ہے نا بہہ گیا تھا. باقی ادھر کیچڑ تو ہوتے نہیں ہے کہ مطلب کہ کیچڑ ہو گئے تھے, لیکن یہ ہے کہ جو زمین ہے وہ صاف ہو گئی تھی, جو روڈ تھے وہ صاف ہو گئے تھے الحمدللہ. اللہ کرے کہ ایک دفعہ پھر آج دوبارہ بارش آ جائے. اور یہ ہے مناظر آج 5 اگست 2022 جمعہ کی نماز کے بعد کے مناظر. رش جو ہے نا حجاج کرام تقریباً سارے چلے بھی گئے, پھر بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کتنا ایک رش ہے. اور یہ جو سامنے ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں جو ایک رش بنا ہوا ہے. یہ رش بنا ہوا ہے عمر زائرین کا. یہ سارے کیونکہ جو ہے نا جمعہ سے پہلے جو ہے نا فل ہو جاتے ہیں مطاف نیچے والا, تو بند کر دیتے ہیں. اور یہ ابھی جو ہے نا جمعہ کے بعد یہ لوگ سارے جا رہے ہیں نیچے مطاف میں اور عمرہ ادا کرنے کے لیے. آج کل پھر کیونکہ وہ کام شروع ہو گیا ہے جس طرح کہ پہلے ہوتا تھا کہ اجازت نامہ جو موبائل میں لینا پڑتا ہے اس کے بغیر نہیں جانے دیتے. رش الحمدللہ کافی زیادہ ہو گیا کیونکہ موسم بھی پیارا ہے. بابا کربلا عم محمد.